बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस्त 55 मुलाहिज़ा फरमाएं। चंद सेकंड बाद मैंने जानकी की तरफ देखा तो मुझे अपने जिस्म पर चींटियां रेंगती हुई महसूस होने लगी। जानकी ने फ्लीपर पहन रखा था और वो दोनों पांचे आहिस्ता आहिस्ता ऊपर उठा रही थी। घुटनों से ऊपर तक उसकी टांगें बरना थी और वो पांचों को मजीद ऊपर खींच रही थी। मेरा सांस बेरब्त होने लगा। मैंने उसकी तरफ नजरें हटाने की कोशिश की लेकिन अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हो सका। मैंने महसूस किया कि जानकी भीग नखियों से मेरी तरफ देख रही थी और उसके होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट थी। मौसम खुशगवार होने के बावजूद यहाँ कितनी घुटन है। अगर इस ठंडे पानी में गोता लगा लिया जाए तो गर्मी से निजात मिल जाएगी। उसने ये कहते हुए ब्लाउज के बटन खोलना शुरू कर दिए। उसके इरादे खासे खतरनाक दिखाई दे रहे थे। मेरी रगों में खून की गर्दिश तेज होगी, कनपटियां सुलगने लगी, पूरे बदन में सनसनी की लहरें दौड़ने लगी। यूं महसूस हुआ जैसे सीने में लावा खोलने लगा हो। ये सब कुछ मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। मैं एक झटके से उठा और तेज कदमों से कांटे की तरफ जाने लगा। मुझे अपने अकब में जानकी का खनखनाता हुआ कहका सुनाई दिया लेकिन मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। मैं जानकी के बारे में ही सोच रहा था। अब मुझे इसी हवाले से पिछली बातें कुछ याद आ रही थी। मैं कई मरतबा जानकी के साथ इससे मिलती जुलती सूरत हाल से दो चार हो चुका था और अब मुझे ख्याल आ रहा था कि वो महज इत्तफाकात नहीं थे। जानकी दानिस्ता तौर पर ऐसी हरकतें कर रही थी। मुझे कदीम शहर के खंडरों का वो वाकया याद आ गया जब जानकी मेरे ऊपर गिरी थी और वो इत्तफाक नहीं था। और आज तो शक वाली कोई बात नहीं रही थी। अब मैं इसके इरादों को समझ गया था। अब ये बात भी मेरी समझ में आ गई थी कि जानकी ने कांटे के मुलाजम शुकम को लीजा के साथ क्यों भेजा था। वो किसी ऐसे ही मौके की तलाश में थी। जानकी बेहद हसीन थी, जवान थी और वो मुझे अच्छी भी लगती थी, लेकिन मैं अपने आप को उसकी ख्वाहिशात की भेंट नहीं चढ़ाना चाहता था। बर्बादी के रास्ते पर नहीं चलना चाहता था। मैं जानता था कि इस रास्ते पर पहला कदम उठाने के बाद वापसी मुश्किल हो जाएगी। मैंने अपनी जिंदगी का एक मकसद मुतय्यन कर लिया था, एक रास्ते का इंतखाब किया था। वो रास्ता अगरचे खतरनाक दुश्वार जरूर था मगर मैं उससे हटना नहीं चाहता था। मैंने अपने माँ बाप की लाशों पर खड़े होकर कसम खाई थी कि उनके खून का बदला लूंगा, इस बुराई को जड़ से उखाड़ फेंकूंगा जिसकी वजह से न सिर्फ उनकी जिंदगियों के चिराग गुल हुए थे बल्कि और भी दर्जनों बेगुनाह मारे गए थे और मारे जा रहे थे। इसी मकसद के उसूल के लिए मैं दर बदर था और चारों तरफ से खतरनाक दुश्मनों से घिरा हुआ था और मेरी मामूली सी लग्जश मुझे मौत के घाट उतार सकती थी। मैं आंखें बंद की ये सब कुछ सोच रहा था कि अपने कदमों पर हल्का सा बोझ महसूस करके मैंने आंखें खोल दी। गर्दन घुमाकर देखा, जानकी कुर्सी की पुष्ट पर खड़ी थी और कदरे आगे को झुककर दोनों हाथ मेरे कंधों पर रखे हुए थी। मैंने उठना चाहा मगर जानकी ने कंधों पर हाथ का दबाव डालकर मुझे बैठे रहने पर मजबूर कर दिया। मुझे माफ कर दो वैदान, वो मेरे ऊपर झुकते हुए बोली। पता नहीं तुम्हें देखकर बाज़ औकात मुझे क्या हो जाता है और मैं कोशिश के बावजूद अपने आप पर काबू नहीं पा सकती। बस अब गुस्सा थूक दो, आइंदा ऐसा नहीं होगा। ये तुम पहले भी कर चुकी हो। मैंने कहा, तुम जानती हो हम किस किस्म के हालात से दो चार हैं। हमारी जान के दुश्मन घात लगाए बैठे हैं। हमारी कोई मामूली सी गलती या गफलत हमें तबाही के गार में धकेल सकती है। फिर जिस रास्ते पर चल रहा हूँ चलने दो। जिस मकसद के लिए मैं लड़ रहा हूँ उसके लिए तुमने भी अपना सब कुछ तबाह कर दिया है। इस कुर्बानी को इस तरह जाया करने की कोशिश मत करो जानकी। जब तक मैं वो मकसद हासिल ना कर लूँ और कुछ नहीं सोच सकता। हमें इस बुराई को जड़ से उखाड़ना है जो हजारों बेगुनाहों की मौत का बायस बन रही है। इस दुनिया को उन लोगों के बोझ से निजात दिलानी है जो चंद सिक्कों की खातिर दूसरों की जिंदगियों से खेल रहे हैं, उनके खून में जहर फैला रहे हैं। तुम भी तो इसी मकसद के उसूल के लिए मेरा साथ दे रही हो, फिर ये सब कुछ क्यों? और वैसे भी मैं तुम्हें माँ या बहन समझता हूँ। जानकी ने मेरी बात काटते हुए कहा। उसके लहजे में हल्की सी तलखी थी। नहीं, मैंने जवाब दिया, मेरा तुमसे जो रिश्ता है उसे मैं कोई नाम नहीं दे सकता। मोहब्बत और दोस्ती का रिश्ता तो बड़ा ही पवित्र होता है, उसमें ऐसी खराफात की गुंजाइश कहाँ। तुम मुझसे मोहब्बत करते हो? जानकी की आवाज में अजीब सी सरखुशी थी। वो कुछ और आगे झुक गई और अपना रुखसार मेरे रुखसार के साथ रगड़ने लगी। मेरे लिए अब यही बहुत है कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो। अब तुम्हें मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी। इस वक्त जानकी के रुखसार का लम्स मुझे बुरा नहीं लगा। ना ही मेरे खून की गर्दिश तेज हुई और ना ही मैंने अपने जिस्म के किसी हिस्से में सनसनाहट महसूस की। मैंने उसके हाथों पर हाथ रख दिया और वो मेरी कुर्सी के पीछे से घूमकर मेरे सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। उसके होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट थी और इस वक्त वो मुझे बहुत अच्छी लग रही थी। यहाँ आने से पहले वो ब्लाउज पहन चुकी थी लेकिन ऊपर के दो बटन अब भी खुले हुए थे। उसने मेरी तरफ देखते हुए बटन बंद कर लिए। जानकी ने खुद ही गुफ्तगू का मौजू बदल दिया। हम एक बार फिर उस कांटे के बारे में बातें करने लगे। तकरीबन 1 घंटे बाद बजरी वाले रास्ते पर गाड़ी को आते देखकर मैंने आगे जाकर गेट खोल दिया। ये कांटे सबको पसंद आया था। सिक्योरिटी के नुक्ते निगाह से भी ये हमारी मंशा के मुताबिक था। थाई ने एक ऐसे कमरे पर कब्जा कर लिया जिसकी एक खिड़की पिछली तरफ थी और एक सामने की तरफ। यहाँ आने के आधे घंटे बाद उसने एक लंबी चौड़ी लिस्ट तैयार करके सुखम को थमा दी। सुखम लिस्ट और रकम लेकर सामान लेने के लिए मार्केट चला गया। थाई दूसरे दिन कांटे से कुछ सामान भी ले आई थी जिसमें चाय और कॉफी वगैरह की चीजें शामिल थी।
یہ چیزیں کچن میں رکھوا دی گئی. تھائی خود کافی بنانا چاہتی تھی لیکن جانکی نے اسے روک دیا اور خود کچن میں گھس گئی. کافی پینے کے بعد پاتم چلا گیا. اس نے یہاں کا فون نمبر ذہن نشین کر لیا تھا تاکہ اگر کوئی غیر معمولی بات ہو تو ہمیں اطلاع دے سکے. ہم کاٹی کے سامنے والے چبوترے پر کرسیوں پر بیٹھ رہے. یہ جگہ اس حد تک محفوظ تھی کہ ہم دور دور تک کسی کی نظروں میں بھی نہیں آ سکتے تھے. میں کچھ دیر بعد اٹھ کر کمرے میں آ کر بستر پر لیٹ گیا. میں رات کو دیر تک جاگا تھا. بستر پر لیٹتے ہی سو گیا اور جب میری آنکھ کھلی تو تھائی کو اپنے ساتھ بستر پر دیکھ کر میں اٹھ گیا. وہ گہری نیند میں تھی. میں کمرے سے باہر آ گیا. جانکی اس حکم کے ساتھ کچن میں کھانا تیار کرنے میں مصروف تھی. اشتہاب اس خوشبو سے میری بھوک چمک اٹھی. اس وقت 2 بج رہے تھے اور جانکی نے بتایا کہ کھانا تیار ہونے میں ابھی کچھ دیر لگے گی. میں برآمدے میں آ کر پرساد کے قریب ایک کرسی پر بیٹھ گیا. ہمارے پاس کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا سوائے باتوں کے. ہم یہاں جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ فی الحال پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا. یہ ہماری بدقسمتی تھی کہ جانکی اور پرساد پہلے ہی روز دارا کے ایک آدمی کی نظروں میں آ گئے تھے. ڈاکٹر فان کو اگرچہ ہم نے ٹھکانے لگا دیا تھا لیکن وہ لوگ سمجھ گئے تھے کہ اس کا قصہ بھی ہم ہی نے تمام کیا ہے. لیکن ہم تک نہ تو وہ پہنچ سکے تھے. البتہ پرسی پر انہیں شبہ ہو گیا اور وہ اسے اٹھا کر لے گئے. پرسی کے بارے میں ابھی تک مزید کوئی اطلاع نہیں ملی تھی. اگرچہ ماسٹر اوچن نے بھی یہی کہا تھا کہ پرسی قابل اعتماد اور مضبوط اعصاب کا مالک ہے. وہ مر جائے گا لیکن ہمارے بارے میں کچھ نہیں بتائے گا. مجھے ماسٹر پر پورا اعتماد تھا لیکن نہ جانے کیا بات تھی کہ اس کاٹیج سے میں مطمئن نہیں تھا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہاں منتقل ہو گیا تھا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم یہاں پکنک منانے آئے ہیں؟ پاتم کے کہنے کے مطابق پرسی کو اغوا کرنے کے ساتھ ہی انہوں نے اپنا ٹھکانہ بھی بدل دیا تھا اور اب ہمیں ان لوگوں کو تلاش کرنا تھا. لیکن کنچن بوری جیسے شہر میں انہیں تلاش کر لینا آسان نہیں تھا. اگر شہر میں ہوتے تو کسی طرح ان کا سراغ لگایا جا سکتا تھا مگر شہر کے اطراف میں پہاڑیوں پر لاتعداد کاٹیج اور گیسٹ ہاؤسز بنے ہوئے تھے. ایسی صورت میں انہیں تلاش کرنا نہایت ہی مشکل کام تھا. میں اور پرساد اس وقت اسی موضوع پر بات کر رہے تھے. پرساد کا خیال تھا کہ تھائی کو 1-2 دن اور آرام کرنے کا موقع دیا جائے. اس کے بعد ہم ان کی تلاش شروع کریں گے. وہ دن بھی گزر گیا. رات کو بھی ہم دیر تک جاگتے رہے. پاتم نہ تو واپس آیا اور نہ ہی اس کی طرف سے کوئی اطلاع ملی. لیکن میں اس کے لیے زیادہ پریشان نہیں تھا. اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ وہ ذہین آدمی تھا اور اپنی حفاظت کرنا جانتا تھا اور دوسری سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ یہاں کنچن بوری میں دارا اور اس کے ساتھیوں سے کوئی بھی اسے نہیں پہچانتا تھا. رات 2 بجے کے قریب فون کی گھنٹی بجی تو میں اچھل پڑا. اس وقت میں اور پرساد لونگ روم میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے. جانکی اور تھائی اپنے اپنے کمروں میں تھی. ٹیلی فون کی گھنٹی دوسری مرتبہ بجی. میں نے اور پرساد نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر میں نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا مگر کچھ بولنے کی بجائے دوسری طرف سے کسی کی آواز کا منتظر رہا. ہیلو، میں پاتم بول رہا ہوں. ہیلو پاتم. میں اس کی آواز سن کر اچھل پڑا. مجھے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ کوئی بہت ہی غیر معمولی بات ہوگی جو اس نے اس وقت فون کیا ہے. کیا بات ہے پاتم؟ خیریت؟ تم اس وقت کہاں ہو؟ میں نے پوچھا. بالکل خیریت ہے باز. ایک شکار ہاتھ لگ گیا ہے لیکن میں اس پوزیشن میں نہیں کہ اسے کاٹی تک لا سکوں. پاتم نے کہا. اوہ، وہ کون ہے اور تم اس وقت کہاں ہو؟ میں نے پوچھا. چونگ کالی کے قریب پرانے جنگی قبرستان میں. پاتم نے کہا. کیا مطلب؟ کیا یہاں قبرستان میں بھی ٹیلی فون لگے ہوئے ہیں؟ میرے لہجے میں حیرت تھی. نہیں باز، میں قبرستان کے قریب سڑک پر ایک پبلک ٹیلی فون بوتھ سے بات کر رہا ہوں. اس شکار کو میں نے باندھ کر قبروں میں ڈال رکھا ہے. میرے پاس کوئی سواری نہیں لیکن اگر اس شکار کو کاٹے تک لے آیا جائے تو ہمارے بہت سے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. لوکیشن بتاؤ، میں نے کہا. دوسری طرف چلنے میں خاموشی رہی. پھر پاتم پتہ سمجھانے لگا. میں ریسیور رکھ کر مڑا تو تھائی اور جانکی کو دیکھ کر میرے اونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی. کھیل شروع ہونے والا ہے. میں نے باری باری ان دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا. پاتم نے غالباً دارا کے کسی آدمی کو پکڑ رکھا ہے. ہم اسے لینے کے لیے جا رہے ہیں. تم لوگ محتاط رہنا. یہ پستول اپنے پاس رکھ لو. میں نے جیب سے پستول نکال کر تھائی کی طرف بڑھایا. اس کے کچھ ہی دیر بعد ہماری گاڑی تیز رفتاری سے سڑک پر دوڑ رہی تھی. پرساد نے اسٹیئرنگ سنبھال رکھا تھا اور میں اس کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھا ادھر ادھر دیکھ رہا تھا. پرساد کو میں نے پاتم کا بتایا ہوا پتہ سمجھا دیا. سڑکوں پر اکا دکا گاڑیوں کے سوا کوئی ٹریفک نہیں تھا. چونکائی کے قبرستان تک پہنچنے میں زیادہ دشواری پیش نہیں آئی. قبرستان کے سامنے کی طرف کچھ کاٹے وغیرہ تھے لیکن اس وقت ہر طرف سناٹا تھا. پرساد نے کار قبرستان کے مرکزی گیٹ سے ذرا آگے نکال کر روک لی. یہ وہ قبرستان تھا جہاں دوسری جنگ عظیم کے دوران میں دریائے کوائے پر پل تعمیر کے موقع پر جاپانی فوجیوں کے ہاتھوں لاتعداد اتحادی جنگی قیدی ہلاک ہوئے تھے. ان میں 1700 کے لگ بھگ لاشوں کو اس علاقے میں گڑھے کھود کر دبا دیا گیا تھا. جنگ کے خاتمے کے بعد اسے باقاعدہ قبرستان کی شکل دے کر اس اطراف میں باؤنڈری وال تعمیر کر دی گئی تھی. 25-30 سال تک تو اس قبرستان کی مناسب دیکھ بھال ہوتی رہی. پھر بے پرواہی بڑھتی جانے لگی. چار دیواری کئی جگہوں سے مسمار ہو گئی اور کئی قبریں بھی ٹوٹ پھوٹ چکی تھی. چند سیکنڈ بعد یہ کیولا تاریکی سے نکل کر ہماری طرف آ گیا. وہ پاتم تھا اور اس کے ایک ہاتھ میں آٹومیٹک رائفل بھی تھی. پرساد، تم میرے ساتھ آؤ، اس نے کھڑکی پر جھکتے ہوئے کہا. پرساد کے ساتھ میں بھی کار سے اتر گیا. ہم تینوں قبرستان کے ٹوٹے ہوئے گیٹ میں داخل ہو گئے. وہاں گہری تاریکی تھی. ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا تھا.
पातम चंद गज का फासला तय करके एक जगह रुक गया। वो एक टूटी हुई कब्र थी जिसके अंदर एक आदमी पड़ा हुआ था। प्रसाद और पातम ने मिलकर उसे कब्र से बाहर निकाला। उसके हाथ पुश्त पर बंधे हुए थे, मुंह में कपड़े का गोला ठुमसा हुआ था और दोनों पैर भी बंधे हुए थे। पातम ने उसके पैर खोल दिए और उसे धक्का देते हुए घुराया। चलो, तुम्हारे हिसाब किताब का वक्त भी आन पहुंचा है। अगर किसी तरफ भागने की कोशिश की तो तुम्हारी राइफल की गोलियों से तुम्हें भून डालूंगा। वो शख्स लड़खड़ाता हुआ हमारे आगे आगे चलने लगा। कार की पिछली सीट पर वो मेरे और पातम के दरमियान सैंडविच बना बैठा था और प्रसाद ने हस्बे मामूल स्टीयरिंग संभाल रखा था। अगर कब्रिस्तान के सामने वाले कांटे की पिछली तरफ पहाड़ियों में कार का रास्ता होता तो हम सिर्फ 5 मिनट में अपने पहले वाले कांटे तक पहुंच सकते थे, लेकिन पहाड़ियों में पैदल चलने के लिए तो पगडंडियां थी, मगर कार वगैरह के लिए कोई रास्ता नहीं था। हम जिस रास्ते से आए थे उस रास्ते से होते हुए अपने कांटे में पहुंच गए। रास्ते में खामोशी ही रही। पातम ने अभी तक जबान नहीं खोली कि ये शख्स कौन है और इसे कहां से पकड़ा है। कांटे के लॉन्ग रूम में पहुंचकर उस शख्स के मुंह से कपड़ा निकाल दिया गया। वो परेशान नजरों से हमारी तरफ देख रहा था। हाँ, अब बताओ ये कौन है और कहां से तुम्हारे हाथ लगा? मैंने पातम की तरफ देखते हुए पूछा। बॉस, पातम ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, यह हमारी खुशकिस्मती थी कि आज दिन में हमने वो कांटे छोड़ दिया था। अगर हम वहां होते तो आज रात मारे गए होते। तफसील बताओ, मैंने कहा। रात 10 बजे के करीब मैं पर्सी की जिम्नाजियम चला गया था। पातम कहने लगा। वहां उसके बहुत से शागिर्द जमा थे जो पर्सी के अब तक ना मिलने पर परेशान थे। ये शख्स भी वहां मौजूद था। इसने वहां शायद किसी लड़के से कोई बात की थी। फिर बाहर आकर ये पब्लिक टेलीफोन बूथ पर किसी से बात करने लगा। बूथ का दरवाजा टूटा हुआ था और मैं करीब ही मौजूद था। मैंने इसका सिर्फ एक जुमला सुना था, लिटिल मास्टर के ठिकाने का पता चल गया है। उसके बाद मैंने इसका ताकुब करने की कोशिश की थी, लेकिन ये गायब हो गया। मुझे समझने में देर न लगी कि इसने जिम्नाजियम ही में से किसी तरह इस कांटे का पता मालूम कर लिया था जिसका बंदोबस्त पर्सी ने किया था। मेरा अंदाजा था कि ये लोग आज ही रात उस काटेज पर हल्ला बोलेंगे। मेरे पास इतना वक्त नहीं था कि तुम लोगों को इतला दे सकता। मैं उस काटेज के पास पहुंच गया और एक जगह छुप कर इन लोगों का इंतजार करने लगा। मेरा अंदाजा दुरुस्त निकला। रात 11 बजे के करीब इन लोगों ने काटेज पर हमला कर दिया। ये लोग तकरीबन आधे घंटे तक चारों तरफ से काटेज पर गोलियां बरसाते रहे और फिर दरवाजे तोड़कर काटेज में घुस गए, मगर इन्हें बड़ी मायूसी हुई। करीब के किसी काटेज से गालिबन फोन पर पुलिस को फायरिंग की इतला दे दी गई थी। कुछ ही देर बाद फजा में सायरन की आवाज सुनाई देने लगी। इसके साथ ही तो कार में बैठकर फरार हो गया, मगर ये किसी तरह रह गया और फिर ये अंदरूनी पहाड़ियों की तरफ भाग निकला। मैंने भी इसका पीछा शुरू कर दिया। चौंकाई ही पहाड़ी में पहुंचकर शायद इसे अपने ताकुब का एहसास हो गया। उस तरफ लातादाद काटेज और प्राइवेट गेस्ट हाउसेज हैं और मेरा ख्याल है दारा वगैरह भी उसी तरफ के किसी काटेज में पनाह लिए हुए हैं। लेकिन अपने ताकुब का एहसास होने के बाद इसने अपना रास्ता बदल लिया। अगर ये चाहता तो मुझे किसी भी वक्त चकमा देकर गायब हो सकता था, लेकिन ये तो शायद मुझे पकड़ना चाहता था। इसे गालिबन ये शुबा हो गया था कि मैं तुम लोगों का साथी हूँ। अगर मैं इनके कब्जे में आ जाऊं तो मेरे जरिए तुम्हारे ठिकाने का पता चलाया जा सकता है। तकरीबन 1.5 घंटा पहले ये चौंकाई के जंगी कब्रिस्तान की तरफ चला गया। वहां से इसने मुझ पर काबू पाने की कोशिश की, लेकिन खुद मेरे काबू में आ गया। ये दारा के मुआवजों में से एक है, लेकिन बहुत ही बेवकूफ और बुज़दिल। ऑटोमेटिक गन होने के बावजूद ये अपनी हिफाजत तो नहीं कर सका, दूसरों की हिफाजत क्या करेगा? प्रसाद, मैंने कहा, इससे पूछो वो लोग कहाँ हैं और पर्सी के साथ इन्होंने क्या किया। प्रसाद तो पहले ही से तैयार बैठा था, फौरन ही हरकत में आ गया। मैं बादम की इस बात से इत्तफाक नहीं कर सका कि दारा के ये मुहाफिज बेवकूफ और बुज़दिल है। अगर ऐसा होता तो फौरन ही जबान खोल देता, लेकिन गधों की तरह दुनाई होने के बावजूद उसने जबान नहीं खोली। उसकी नाक और ऊंटों से खून बहने लगा। प्रसाद ने उसका सामने वाला एक दांत भी तोड़ दिया, लेकिन उसके बावजूद उसने जबान नहीं खोली। ये ऐसे नहीं बताएगा बास, प्रसाद ने कहा। मेरे पास एक तरीका है, ये चंद मिनट में जबान खोल देगा। प्रसाद उस शख्स को बाजू से पकड़कर उठाया और धक्के देता हुआ बाहर ले गया। मैं और बातम भी उनके साथ ही थे। प्रसाद उस शख्स को पकड़कर आबशार के करीब ले आया और धक्का देकर छोटी झील के किनारे पर गिरा दिया और उसकी पुश्त पर सवार होकर दोनों हाथों से उसके बाल पकड़ लिए और सर को पानी में डबो दिया। चंद सेकंड बाद वो शख्स मचलने लगा। प्रसाद ने उसका सर पानी से बाहर निकाल लिया। अब भी जबान खोलोगे या नहीं? प्रसाद घुराया। नहीं, उस शख्स से मुंह से बमुश्किल निकल सका। प्रसाद ने उसका सर पानी में फिर डबो दिया और फिर वो ये हरकत बार बार दोहराता रहा। वो हर मर्तबा उससे एक ही सवाल करता और उस शख्स का जवाब नफी में होता। आखिरी मर्तबा प्रसाद ने उसका सर पानी में डाला तो उस वक्त तक नहीं छोड़ा जब तक उसका जिस्म बेहिस्सो हरकत नहीं हो गया। वो खत्म हो चुका था। प्रसाद ने उसे टांगों से घसीट कर एक तरफ डाल दिया। तुम तो कहते थे ये बहुत बेवकूफ और बुज़दिल है। मैंने पातम को घूरा। ये तो ऐसा शख्स जान निकला कि जबान खोले बगैर मर गया। मुझे हैरत है बास, पातम बोला, लेकिन ये इस तरह आसानी से मेरे काबू में कैसे आ गया? अब इस लाश को कहीं दूर ले जाकर फेंक दो। मैंने इस तरह कहा जैसे वो कोई इंसानी लाश नहीं, गंदगी का ढेर हो। और हकीकत ये है कि इन लोगों को मैं गंदगी और गलाजत के ढेर ही समझता था, जो अपने जाती मफाद के लिए बेगुनाहों की जिंदगियों से खेल रहे थे। इनके वजूद को इसी तरह मिटा देना चाहता था। पातम लाश को गाड़ी में डालकर ले गया।
میں تو تھائی کے ساتھ اپنے کمرے میں آ گئے اور پرساد اور جانکی لونگ روم میں بیٹھ کر باتیں کرنے لگے۔ مجھے نہیں معلوم پاتم اس لاش کو پھینک کر کب آیا اور کب واپس چلا گیا۔ میں تو بستر پر لیٹتے ہی گہری نیند سو گیا تھا۔ میری آنکھ صبح 10 بجے کے قریب کھلی اور سب سے پہلے جو خبر سننے کو ملی وہ یہ تھی کہ پرسی کو قتل کر دیا گیا تھا۔ اس کی لاش آج صبح سویرے وارڈ تائی کے گیٹ کے قریب سڑک پر پڑی ہوئی ملی۔ باس، پرساد نے کہا، میرا خیال اب ہمارے لیے اس طرح ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہنا مناسب نہیں ہے۔ تم مجھے اجازت دو تو میں آج باہر نکل کر انہیں تلاش کرنے کی کوشش کروں۔ تم ٹھیک کہتے ہو، میں نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا۔ اب واقعی ہم خاموش نہیں رہ سکتے، ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا۔ پاتم کہاں ہے؟ پرسی کی جمنازیم میں، پرساد نے کہا۔ وہاں بہت سے لوگ جمع ہیں، پرسی کی لاش دریافت ہونے کی اطلاع سے وہاں بہت سے لوگ جمع ہیں، پرسی کی لاش دریافت ہونے کی اطلاع اسی نے دی۔ پورے شہر میں پرسی کے شاگرد سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہیں اور سنا ہے کہ وہ پرسی کے جنازے کے ساتھ جلوس نکالنے کا پروگرام بنا رہے ہیں۔ میں بھی اس جلوس میں شریک ہونا چاہتا ہوں اور مجھے شبہ ہے کہ دارا کا کوئی نہ کوئی آدمی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے ضرور آئے گا۔ اور تمہارے خیال میں مجھے گھر بیٹھے رہنا چاہیے؟ میں نے اسے گھورا۔ ہاں، کم از کم آج کا دن، پرساد نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اگر کوئی خاص بات ہوئی تو میں تمہیں فون کر دوں گا اور پھر تم بھی میدان میں اتر سکتے ہو۔ ٹھیک ہے، میں نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا۔ میں تمہارے فون کا انتظار کروں گا، تم گاڑی لے جاؤ۔ نہیں، میں یہاں سے پیدل ہی نکلوں گا، سڑک پر پہنچ کر مجھے کوئی نہ کوئی سواری مل جائے گی، پرساد نے کہا۔ 10 منٹ بعد پرساد چلا گیا۔ اب میرے ساتھ جانکی اور تھائی رہ گئی تھی۔ لیزا کے ملازم سکم کو ہم نے پہلے ہی روز شام کو چھٹی دے دی تھی۔ میں کاٹھی سے نکل کر ایک درخت کے نیچے کرسی پر بیٹھ گیا اور صورتحال کے بارے میں سوچنے لگا۔ ہمارے یہاں آنے کے بعد 3 قتل ہو چکے تھے۔ ایک ہمارے گروپ کا آدمی مارا گیا تھا اور 2 ان کے، لیکن ہم اب بھی وہیں کھڑے تھے جہاں سے چلے تھے۔ کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی تھی، نہ ہم دارا وغیرہ کے ٹھکانے کا پتہ چلا سکے تھے اور نہ ہی وہ ہمارا سراغ لگا پائے تھے، اور یہ دونوں طرف کی خاموشی کچھ بھی کر سکتی تھی۔ میں آرام سے بیٹھنے والا تو نہیں تھا، لیکن 10 دن سے زیادہ ہو چکے تھے اور میں ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھا تھا، لیکن اب مجھے امید تھی کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا۔ پرساد باہر نکل گیا، یا تو وہ ان کی نظروں میں آئے گا یا دارا کا کوئی آدمی سامنے آ جائے گا، اور اس طرح کھیل شروع ہونے کی توقع تھی۔ میرے دل میں اچانک ہی خیال ابھر آیا، کیا ماسٹر اچن کو پرسی کے قتل کی خبر مل چکی ہوگی؟ یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ اتنی بڑی بات ہو جائے اور ماسٹر اچن کو اس کی اطلاع نہ ہو۔ اسے تو یہ بھی اطلاع مل چکی ہوگی کہ گزشتہ رات ہمارے دوسرے کاٹیج پر حملہ کیا گیا تھا۔ اس نے یقیناً اس کاٹھی کے فون پر رابطہ کرنے کی کوشش بھی کی ہوگی اور وہ پریشان بھی ہوا ہوگا۔ یہ خیال آتے میں اٹھ کر کاٹیج میں آ گیا اور فون کا ریسیور اٹھا کر بینکاک میں ماسٹر اچن کا نمبر ملانے لگا۔ کال ماسٹر کے ایک شاگرد نے ریسیو کی۔ ماسٹر جمنازیم میں موجود نہیں تھا، لیکن اسے پرسی کے بارے میں اطلاع مل چکی تھی اور وہ آج شام سے پہلے کنچن بوری پہنچنے والا ہے۔ صبح تمہارے کاٹیج پر حملے کی اطلاع بھی ملی تھی، لٹل ماسٹر، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ماسٹر تمہارے لیے زیادہ پریشان ہے۔ ماسٹر کو بتا دینا ہم محفوظ ہیں، ہم حملہ ہونے سے چند گھنٹے پہلے اس کاٹھی سے نکل چکے تھے، میں نے جواب دیا اور اپنا فون نمبر لکھوا کر فون بند کر دیا۔ میں فون بند کر کے جانکی اور تھائی کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھنے لگا، لیکن وہ دونوں کاٹیج میں نہیں تھی۔ مجھے حیرت ہوئی کہ وہ کہاں چلی گئی، حالانکہ جب میں اندر آیا تھا تو تھائی کو اپنے کمرے میں جاتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن اب وہ دونوں غائب تھی۔ میں کاٹیج سے باہر آ گیا اور پھر نکرئی کیکو کی آوازیں سن کر چونک گیا۔ یہ آوازیں آبشار کی طرف سے آ رہی تھی۔ میں چبوترے سے اتر کر ٹہلتا اس طرف پہنچ گیا اور پھر میرے اونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ دونوں آبشار والی چھوٹی سی جھیل میں ایک دوسرے کو پانی میں غوطے دینے کی کوشش کرتے ہوئے کہکے لگا رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر دونوں نے ایک دوسرے کو چھوڑ دیا۔ آؤ تم بھی آ جاؤ، جانکی نے میری طرف دیکھتے ہوئے پانی کے چھینٹے اڑاتے ہوئے کہا۔ مجھے غوطے کھانے کا شوق نہیں، میں نے جواب دیا۔ جانکی کے اونٹوں پر بڑی معنی خیز مسکراہٹ تھی۔ میں کاٹے میں آ گیا، کچن میں گھس کر کافی بنائی اور کاٹے کے سامنے والے چبوترے پر کرسی پر بیٹھ کر آبشار کی طرف دیکھتے ہوئے کافی کی چسکیاں لینے لگا۔ جانکی اور تھائی 1 گھنٹے بعد واپس آئیں۔ 2 بجے دوپہر پرساد کا فون آ گیا۔ اس نے بتایا کہ سینکڑوں لوگ پرسی کے جمنازیم کے سامنے جمع ہیں۔ کسی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری بھی موجود ہے۔ شام 7 بجے کے قریب ماسٹر اچن یہاں پہنچنے والا ہے، تدفین اس کے آنے کے بعد ہوگی۔ پاتم بھی یہاں موجود ہے، لیکن ابھی تک ہمیں کوئی مشکوک آدمی نظر نہیں آیا، پرساد نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم دونوں وہیں رہو اور حالات پر نگاہ رکھو، ماسٹر اچن پہنچ جائے تو مجھے فون کر دینا۔ میں نے یہ کہہ کر فون بند کر دیا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد بینکاک سے ماسٹر اچن کا فون آ گیا۔ اس نے بتایا کہ وہ 6:30-7 بجے کے درمیان کنچن بوری پہنچ جائے گا اور یہاں آنے کے بعد دوبارہ مجھ سے رابطہ کرے گا۔ 5 بجے کے قریب لیزا آ گئی۔ وہ تقریباً آدھا گھنٹہ وہاں رہی اور جب واپس جانے لگی تو جانکی بھی اس کے ساتھ چل پڑی۔ اس کے لیے تم لوگ پریشان مت ہونا، لیزا مسکراتے ہوئے بولی۔ صبح میں اسے صحیح سلامت یہاں پہنچا دوں گی۔ تھائی اور میں کاٹے میں اکیلے رہ گئے۔ ہم کاٹیج کے سامنے چبوترے پر بیٹھے باتیں کرتے رہے اور جب اندھیرا پھیلنے لگا تو اندر آ گئے۔ میں نے دروازہ بند کر دیا اور ہم دونوں تھائی والے کمرے میں آ گئے۔ تھائی بیڈ کی پوچھ سے ٹیک لگا کر نیم دراز ہو گئی اور میں کرسی پر بیٹھ گیا۔ باہر اندھیرا گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ خاموشی میں چاروں طرف سے آتی ہوئی جھینگروں اور دیگر اشارات الارض کی آوازیں بڑا پوری اسرار تاثر دے رہی تھی۔
ہم دونوں باتیں کرتے کرتے خاموش ہو جاتے تو یہ آوازیں کچھ اور واضح ہو جاتی۔ اچانک ایک آواز سن کر میں چونک سا گیا۔ وہ خوش پتوں کی چرچرانے کی آواز تھی۔ غالباً تھائی نے بھی یہ آواز سنی تھی۔ وہ بھی الجھی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ شاید باہر کوئی ہے، وہ کھڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ میں نے بھی کھڑکی کی طرف دیکھا، باہر اندھیرا تھا، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ جانکی کی واپسی کی توقع نہیں تھی، وہ 1 گھنٹہ پہلے ہی تو گئی تھی۔ پاتم یا پرساد میں سے کوئی بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ شاید کوئی کتا وغیرہ ہو، آج صبح بھی 2 کتے اس طرف آ گئے تھے۔ شاید کوئی کتا ہو، میں دیکھتا ہوں، میں یہ کہتے ہوئے اٹھ کر کمرے سے باہر آ گیا اور اسی وقت برآمدے کے سامنے والے چبوترے پر قدموں کی ہلکی سی آواز سنائی دی۔ میں نے لونگ روم میں رکھی ہوئی رائفل اٹھا لی جو پاتم یہیں چھوڑ گیا تھا۔ پہلے میں نے دروازے کے اوپر والے شیشے سے جھانک کر دیکھا اور پھر بولٹ گرا کر دروازہ کھول دیا اور باہر نکل کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ آس پاس کوئی نظر نہیں آیا اور نہ ہی اب کوئی آواز سنائی دے رہی تھی۔ میں اندر آ گیا اور برآمدے والا دروازہ بولٹ کر کے کچن کی طرف بڑھ گیا۔ کچن کا ایک دروازہ پچھلی طرف بھی کھلتا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر وہ دروازہ کھلا ہوا اور کتا وغیرہ اندر گھس آیا تو گڑبڑ ہو جائے گی۔ کچن میں اندھیرا تھا۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر دروازے کی اندر کی طرف دیوار پر لگا ہوا سوئچ آن کیا اور پھر بٹن دباتے یوں لگا جیسے میرے سر پر پہاڑ ٹوٹ پڑا ہو۔ سر پر لگنے والی وہ زر بہت زوردار تھی۔ میری آنکھوں کے سامنے نیلی پیلی سی چنگاریاں رقص کرنے لگی۔ میں لڑکڑا کر پیچھے ہٹا۔ میں اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا کہ جبڑے پر ایک اور زوردار ضرب لگی۔ میرے منہ سے کراہ نکل گئی۔ اس مرتبہ رائفل بھی میرے ہاتھ سے چھوٹ گئی تھی۔ میں لڑکڑاتا ہوئے کرسی سے ٹکرایا اور سنبھلنے کا موقع ملنے سے پہلے ہی ایک اور ضرب منہ پر لگی۔ یوں لگا جیسے ہتھوڑے سے وار کیا گیا ہو۔ میں جس کرسی سے ٹکرایا تھا وہ الٹ گئی اور میں لڑکڑاتا ہوا مزید پیچھے ہٹ گیا۔ کرسی کی آواز شاید تھائی نے سن لی تھی۔ کون ہے وجدان؟ کیا ہوا؟ تھائی کی آواز بھی مجھے کنویں کی گہرائی سے آتی ہوئی محسوس ہوئی تھی، لیکن یہ آواز میرے لیے بہت مفید ثابت ہوئی۔ میں ہوش میں آ گیا۔